الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سب ساتھی دل جے محبت سان درو شریف اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم عدد كل معلوم لك دائما أبدا مسلمان بھائی رہو اللہ سے تمام سان کے عظیم ہستی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی عطا فرمائی وہ انسان خوش نصیب ہیں جن کے ایمان اور کلمے کی دولت ہے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے نسبت تعلق ہے جن کی زندگی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہے تنج کرے کامیابی ایمان ہے کلمے میں ہے تمام انبیاء کرام اللہ تعالی شان اے مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو متھا ہو گئے برابر بیا رسول پیغمبر بھی آیا لیکن حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم جو درجو شان اے مرتبہ تمام نبیوں کا متھا ہوا حضرت آدم علیہ السلام رسول پیغمبر بن جی آیا حضرت نوح علیہ السلام نبی بن جی آیا 1,24,000 کم و بیش 313 رسول بن جی آیا لیکن انہن سبنی رسولن نبیان جی اچن جو مقصد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی نبوت ہر ایک رسول یہ پیغام کھڑی آیو تا آخر میں ایک رسول جی دو حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی دنیا کے اندر ایک انسان آیا تمام باراڑی جا مانو آئے پنجو مال مبند رکھدا ہو ایکڑے مانو اڑو آ جن جی چوے تو تو ماکے سندھی مکھن کھپے ماکے سندھی مکھن کھپے ہاں یہ انسان سندھی مکھن دے لائے سب کھا پہریا میں وٹھندو بظاہر بہ تو وٹھے پر مقصد ان انسان جو سندھی مکھن آ وہ میں ہی انسان ہے خدمت کندو گاہ دیندو خدمت کندو بظاہر میں ہی کہ گاہ تو کھارائے پر ان گاہ کھارائنے جو مقصد مکھن آئے وہ یہ انسان ان میں ہی کہ
ڈوہندو بظاہر میں جے تھنن ماں کھیر تو اچے لیکن مقصد مکھن آئے ہانے ان کھیر ماں لسی ظاہر تھی دی ظاہر لسی تھی پئی پر لسی جو مقصد مکھن آئے لیکن مکھن ظاہر آخر میں تھی ظاہر آخر میں تھی پئی توڑی پہنیا مکھن ظاہر نہ ہو پر میں جے وٹھن جو مقصد مکھن ہو گاہ کھارائن جو مقصد مکھن ہو میں کے ڈوہن جو مقصد مکھن ہو ان کھیر جو مقصد مکھن ہو ان کھیر ماں لسی دے جھگن جو مقصد مکھن ہو لیکن مکھن ظاہر آخر میں تھو یہ انسان ہو اللہ سے حضرت آدم علیہ السلام کے رسول اے پیغمبر کرے موکلیو لیکن حضرت آدم علیہ السلام جی نبوت جو مقصد محمد مصطفیٰ ہے حضرت نوح علیہ السلام رسول پیغمبر بن جی آیا انہن جی نبوت رسالت جو مقصد محمد مصطفیٰ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام رسول پیغمبر بن جی آیا انہن جی دنیا میں رسول اچن جو مقصد محمد مصطفیٰ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام رسول بن جی آیا لیکن انہن جی رسالت جو مقصد محمد مصطفیٰ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام رسول بن جی آیا لیکن مقصد محمد مصطفیٰ ہے ہانے ہکو لکھو چوبیہ ہزار کمو بیش نبیہ 313 رسولن جی دنیا میں اچن جو مقصد محمد مصطفیٰ جی نبوت شریف جیئے او انسان جہدے ذہن میں مکھن ہو میہ پہ وٹھے مقصد مکھن ہو گاہ پہ کھارائے مقصد مکھن ہو کھیر پہ ڈوہے مقصد مکھن ہو لسی پہ جھگے مقصد مکھن ہو پر مکھن ظاہر آخر میں تھی پیو انہی انسان ہو تمام انبیاء اکرام جے دنیا میں اچن جو مقصد محمد مصطفیٰ جی نبوت شریعت ہے انہی اللہ سے فرمائیو لو لا کلما خلقت لا فلاقا اے محبوب مصطفیٰ جی کرے تو نہ ہو جہاں تا نما آسمان پیدا کیا ہاں نہ زمین پیدا کیا ہاں بلکہ پوری کائنات آسمان زمین دنیا جے ذرے ذرے جے وجود جو مقصد محمد مصطفیٰ جی نبوت آئے تجھے کر حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو انا اول الانبیاء خلقا و آخرهم بعثا ما تمام نبی جے تخلیق میں اول آیا لیکن ما ظاہر آخر میں چھو اے انسانو رسول معصوم ہو دعا عام انسان جو کو ہو دعا وہ معصوم نہ ہو دعا رسول وہ مقدس انسان آئے جو کو گناہ نکھا معصوم بھی آئے تو محفوظ بھی آئے عام انسان جے تخلیق میں دنیا جی مٹی ہو دیا جہدے کرے تو کھا مکا گناہ جی غلطی اٹھے انجھوں لیکن رسول پیغمبر جے جسم اثر میں رب احکم الحاکمین جنت جی مٹی رکھن دعا وہ جہاں جنت خود پاک ہو جنت جی مٹی بھی پاک ہو جہاں انسان جے جسم وجود جے اندر جنت جی مٹی دی تو ان جی زندگی بھی گناہ نہ پاک ہو تجھے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی جی نبوت جی زندگی معصوم ہے پاک ہے تیہ نبوت خان پہنیا جوانی بارہ پہ جی زندگی بھی محبوب مصطفیٰ جی پاک گناہ ان کا معصوم ہے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے نال مبارک میں محمد نال مبارک میں محمد محمد ہا میم دال مادو یوں نٹرے اکھر ایندہ ہا میم دال حمد تہہ جے کرے قرآن شریف جی ابتدا جے کاتی سورت فاتحہ الحمد شریف ان جی ابتدا میں بھی الحمد حمد جو مادو آئے اے جنتی انسان جنہیں جنت میں ویندا جنہیں جنت میں پہنچندا تو انہیں جی زبانت آخری ذکر ہوں دو آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین ان جی زبانت بھی رب جو حمد ہوں دو اے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن جی تعلیم ہی آئے تا ہر نماز خان پو پان قریب صلی اللہ علیہ وسلم جو کو ذکر کندہا ان میں رب جی حمد جو لفظ ہو سبحان ربک رب العزت اما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کے جے کا تعلیم دینیا دعاؤں دی تو مسلمان جو کو دعا گھرے
خاص طرح سے نعمت کے متھا جکا دعا آیا ان میں حدیث پاک میں لفظ حمد جو آ پانی پیو چو الحمدللہ جے تہاں کے لٹو کپڑوں ملے چو الحمدللہ اللہ جو رزق نعمتوں پھل فروٹ کھاؤ چو الحمدللہ گھروں ملے الحمدللہ تہاں کے نعمت ملے الحمدللہ تہجے کرے نعمت کے متھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کے جکا دعاؤں دسری ہیں ان میں حمد جو لفظ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دی ہے جنہیں ایدا رب کی بارگاہ میں فرمایا مجھے ہاتھ میں جھنڈو ہوں دو ان جھنڈے کے ہیٹھا مجا امتی مسلمان بانا ہوں گا ان جھنڈے جو نالو ہوں دو لواء الحمد حمد وارو جھنڈو اے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ان جھنڈے کے ہیٹھا جے کہ امتی انسان ہوں گا مسلمان ان جو لقب ہوں دو حامدون ہاں قرآن شریف کی ابتدا میں بھی حمد ہر نماز کھاں بعد بھی حمد ہر نعمت کے متھا بھی حمد جنتی جنت میں ایندا آخر میں حمد اے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نالے مبارک میں بھی حمد محمد مصطفیٰ قیامت کے دی ہے رب کی بارگاہ میں ایندا ہتھ میں جھنڈو ہوں دو لقب ہوں دو نالو ہوں دو لواء الحمد محمد مصطفیٰ کے جھنڈے کے ہیٹھا جکا امت ہوں دی ان جو لقب ہوں دو حامدون تو انسان تمہاں اساں دے زندگی جو مقصد اللہ جو حمد اے رب کی تعریف اے رب کا ذکر تو جے کرے زندگی جو مقصد ہی حمد ہے اللہ جو حمد رب کی تعریف تو جے کرے اللہ جو حمد رب کی تعریف ہے انسان جنے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم جو شان مرتبہ نالو مبارک ایلو اتم اعلی ہے تو ان پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو شان مرتبہ بھی تمام تھیا اللہ سے تمہاں اساں کے اکھو دنیو ہیں لیکن تمہاں اساں دی اکھے اگیا دسا لیا پٹھیے جے پویاں نظر دی درتی پے یہ تو جی مجھے اکھ میں رکس آئے باہے امتی عام انسان دی اکھے اگیا دسا دی لیکن محمد مصطفیٰ اللہ دا رسول پیغمبر ہیں جی محبوب مصطفیٰ اگیا دسا دا یہ محبوب مصطفیٰ پویاں بھی دسا دا حدیث پاک میں چے تو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم جن صحابہ کے فرمائے موجا صاحب یہ جے کا تہاں نماز پڑھو تھا نماز میں ہکڑا رکوع میں اگے تھا وجن ہکڑا پو تھا جن تے جے کرے ماں محمد مصطفی جی اکھ جی اگیا دسن دیا تے ماں محمد مصطفی جی اکھ پویا بھی دسن دیا نبی جی اکھ جو کمال ہے تو ماں امتی جی اکھ میں یہ کمال نہ ہو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم جن جنے ہجرت تھا کرنا جی ہجرت کرن تھا ہانے مکے جا کافر حضرت سراقہ جعسمی رضی اللہ عنہ اجا مسلمان نہ فتح مکے کے موقع تے مسلمان تو تھی ان کے مکے جا انسان لالچ دین تھا سراقہ جعسمی تو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جکر تو پہنچی گرفت میں آندو یا تو جکر نہیں نعوذ باللہ منہا تو ان کے جے کہ تکلیف دینی تو کہ بس اٹھ بھی دیندا سے تو کہ دنیا سان بھی نواز دیندا سو وہ سراقہ جعسمی گھوڑے تے سوار تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے گرفتاری میں ونجے تھو لیکن جڑے محبوب مصطفی دے وچ جو اچے تھو تے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو کوئی تے چہرہ مبارک ہے فرمایو سراقہ تو جا ارادہ پورا نہ تھیندا تو تا بس سو اٹھ جی لالچ میں روپے جی لالچ میں آیا ہاں لیکن سراقہ اللہ جے نبی کے تو تکلیف نہ تو دے سکے فرمایو سراقہ وہ ایکڑو وقت ہندو جو سراقہ ماں محمد مصطفیٰ تے ہتھ تے قلم بھری مسلمان تھی دو اے سراقہ تو بس سو اٹھ جی لالچ میں نہ ون ماں اللہ جو نبی تو تجھے خوشخبری جان ایکڑو وقت ہندو جو سراقہ جے متھے تے سون جو تاج ہندو باہن میں سون جو اوے جے کہن سون ہندو تا سراقہ کی گال سمجھ میں آئی جنہیں مکو پاک فتح جو فتح مکے جے موقع تے حضرت سراقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمت میں آئے سائیں ہتھڑو بدھایو تو اب سراقہ کلم بھرے مسلمان تھے ہاں حضرت سراقہ مسلمان تھو لیکن خلافت میں
حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلیفہ ہیں مدائن کے بادشاہ کی طرف صحابین جو لشکر وجے تو حضرت سراقہ اپنے لشکر میں سپاہی ہیں جڑے بادشاہ کے شاہی محل میں صحابی پہنچن تھا جے بادشاہ کے متھے تے سونے جو تاج ہے وہ بادشاہ متھے تا سونے جو تاج لاہے حضرت سراقہ کے متھے تے رکھے تو ہانے سراقہ کے سونے کے تاج کی ضرورت کو نہیں پر رب کے محبوب مصطفیٰ کا لفظ سچا تھا تجھے کرے انسانو ایو سراقہ ہجرت کے دوران پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے انہی ایذا و تکلیف کا اچے تو لیکن محبوب مصطفیٰ دسن تھا بظاہر اگتے پہ ہلن معلوم تھو نبی جی اکھ جو کمال ہے جی محمد مصطفیٰ اگیا دسن رہا یہ محبوب مصطفیٰ پویا بھی دسن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جا رسول ہیں رسول جی اندر اللہ سے یہ کمال رکھن دوا محبوب مصطفیٰ جی زبان مبارک جو کہو کمال ہو دوا سا انسان ہو یہ قرآن پاک جو دینی جلسو چھو تو لاؤڈ جی ضرورت پہی تاکہ ہر ہکڑو انسان قرآن وعد و نصیحت آسانی سا بدھی سکے لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں لاؤڈ کنو وہ صحابی سکو راوی اندہا مجلس میں کچے دیئے میں وہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقریر فرمائن خطبو چون تو وہ صحابی آسانی سا وعد و نصیحت تقریر سمجھن ہانے حجت الوداع کے موقع تے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 1,24,000 کم و بیش صحابہ کی جماعت 1,00,000 کا ودی کا مانو ہے انہاں مانن تائیں آواز پہنچائیں یہ پہنچن دو نہ لاؤڈ ہو نہ اسپیکر ہو عرفات کے میدان میں صحابی سگورا چھپر جھوپڑی کے ہیٹھا بیٹھل ہیں 5,5,6,6,7,7 صحابی چھپر کے ہیٹھا بیٹھل ہیں ہوتے ہوتے جڑے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع جو خطبہ فرمائن تھا تو صحابہ کے نہ فرمایا وے جا جو کو صحابی جتھے ہو محبوب مصطفیٰ جی زبان مبارک ماں تقریر جو لفظ پہ نکرے ہر صحابی آسانی سے ہوتے نہ لاؤڈ کی ضرورت ہے نہ تاں جے دنیا کی مشینری ہے نہ محبوب مصطفیٰ کے ڈاڑھا گالہن کی ضرورت پئی تھے انسان یہ توکے مکھے عقیدہ رکھنا پوندو تو محمد مصطفیٰ جے اللہ دا رسول پیغمبر ہیں تے محبوب مصطفیٰ جے زبان مبارک میں بھی یہ کمال ہے یہ نبی کی زبان ہے اے انسان تماں اساں جی زبان چہرو اے میٹھے جو فرق کندی ودمت کہیں دعوت تو یہ داسو کاتھے کو دعوت تھی دیا انسان چوتا ماں کہ چاہے پھکی ہو جائے یا مٹی ہو جائے تو جی مجھے زبان مٹھے اور پھکے جو فرق کندی حلال حرام جو فرق تو جی مجھے زبان نہ کندی یا محمد مصطفیٰ جی زبان ہے اللہ سے یہ کمال رکھو صحابی عورت دعوت کرے تھی صحابی عورت لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان تے ویہن تھا صحابی ویہن تھا گوشت دی بوٹی محبوب مصطفیٰ وات مبارک میں رکھن تھا الٹی آئی فرمایو ان عورت کے گھرایو خدمت میں آئی فرمایو ہی اوہ بکری آئے جے کا مالک جی اجازت خان سوائے ان کے سیر دینی ہوئی تا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن انہیں صحابی عورت خان پچھا کئی چے برابر مالک جی اجازت خان سوائے سی رہے چے ہاں اللہ جا رسولہ بکریوں موجیوں نہ ہن موجے مرسے جو ہن مرس سفرتے آئے موجی دلی تمام آئی تمام محبوب مصطفیٰ کے دعوت کھا رہا تا جگر بکری موجی نہ ہن بکریوں تو موجے مرسے جو ہن فرمائیو تو مرسے جی اجازت خان بغیر بکری کے سیر دنیا یہ نبی جی زبان فرق کندی امت جی انسان یہ فرق نہیں کرتی انسان ہو محبوب مصطفیٰ جی زبان مبارک میں ایڈو وڈو کمال وہ جہیں ہستی میں ایڈا وڈا کمال ہے جے کا ہستی تمام نبیوں جو مقصد ہے اے جہیں ہستی کے اللہ سے معصوم ہے محفوظ فرمائیو اللہ سے ان محبوب مصطفیٰ جی متعلق تو فرمائی ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اے انسان ہو جے ماں رب سان محبت کرنا چاہیو تھا تب وہ محبوب مصطفیٰ جی سنت جی اتباع پیروی گئیو تب ماں رب محمد مصطفیٰ جی سنت جی کرے ماں رب اماں سان محبت رکھا اماں سان محبت رکھا ہانے تماں اساں محمد مصطفیٰ جا امتی آئے ہانے زندگی جو مقصد آئے ایمان آن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہانے پہلی زندگی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے اسوہ حسنہ تے گزارنی آئے
اتھری وہنی لباس و پوشاک اخلاق عادتوں محبوب مصطفیٰ دی سونے اسوہ حسن تے بنائی ہیں رب تو فرمائے جے مجھے محبوب دی اتباع پیروی کندو تو ماں رب عرش وارو تہاں سا محبت کر جی دنیا کے اندر ایک عورت ہوتی ہے جنہیں کنوار تھی دیا تو ان کنوار کے عورتوں سنگاری جو سنگاری جو ہے نا وہ کنوار کے ماسیوں بہنر بھلی ان علاقے جو گوٹھ جو ان کی سنگاری جو ہوئی تو دنیا کی عورت ہے چھو ان کے سنگاری جو ہے تو ان کے سنگاری ہیں ان کے متھے کے وارن کے سوہ تھا اڑے نمونے سے ان کے مہندی ہن جو سون پارائی جو متھے کا وٹھی پیرن تائیں کنوار کے سنگار ہوا ہن دے کرے سنگار بو انسان او تے یا کوار گھوٹ کے نچوی تے تو موسا محبت رکھ بلک گھوٹ ہن دی سوہ کے دسی ہن سا پاجو پان محبت رکھے ہن دی ذی فضیلت کے دسی ہن سا محبت رکھے ایہی انسان او رب تما اسا محبوب مصطفی دی امت کے چوی تھو اے محبوب مصطفی جا امتی ہو جے ما رب سا محبت کرن چاہیو تھا تے مجھے محبوب مصطفی دی سنت جو سنگار کر سبحان اللہ اواں دے چہرے تے محمد مصطفی دی سنت ہو جے اواں دے لباس میں محمد مصطفی دی سنت ہو جے اواں دے اٹھن بیٹھن میں محبوب مصطفی دی سنت ہو جے تماں محبوب مصطفی دی سنت اپنایو ما رب اواں سا محبت رکھ ان کون تم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ اے انسانو زندگی جو مقصد بھی محمد مصطفی دی اتباع پیرا حضرت اظہر رضی اللہ عنہ صحابیہ صحابی سگرو گور پائندو گور پائندو عجیب حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ دے دعاؤں کی غزوہ خیبر دے موقع تے حضرت علی رضی اللہ عنہ دی اکھ مبارک رکھی پئی ان موقع تے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پنجی لب مبارک لواب ہیو حضرت علی سائیں دی اکھ کے اے ان وقت میں دعا دا لفظ فرمایا اے رب ہن علی کے نہ گرمی اثر کرے نہ سردی اثر کرے ہاں صحابہ فرمائن تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کھا بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی مبارک اڑی تھی پئی جو سخت انہارے کی موسم میں گرم سیارے جا کپڑا پائندا حضرت علی سائیں کے گرمی نہ تھی سیارے جو کپڑو انہارے میں پائیں وری سخت سردی انہارے میں سیارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سنڑو کپڑو پائندا تھتے سیو اثر نہ کندو ہو یا محمد مصطفی کی دعا کی تاثیر تو خیر حضرت اظہر رضی اللہ عنہ صحابیہ گوڈ پائے تو ان کی گوڈ ہوئی کڑی کھا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت فرمایا یا اظہر ارفع ادارک انہ انقا و ابقا اظہر پہنچی گوڈ متھے کر جو توکھے بفائدہ تھی دا تجھو کپڑو صاف رہا دو تجھو کپڑو بچی بولو تو صحابی عرض کہو ما ہی الا بردت ملحا سائی ہے قیمتی کپڑو نہ ہے سادو کپڑو آ جے غریب ہے تو بھی گوڈ وٹھن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سمجھیا تو ہن صحابی مجھے نصیحت جو مقصد نہ سمجھو کرے یہ ہوندو امام جلسے میں ایندو عالم سب رواج نصیحت کیو صرف اے مانو یہ بیٹھا ہوندا ہے تو مولوی صاحب بیٹھو تقریر کرے تو نہ انسان وہن جو مقصد ہے تو مانو کان کا شے سمجھی تا جے کرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہانے ان صحابی کے مقصد سمجھایا فرمایو امالک فی اسوت یا اظہر امالک فی اسوت اے اظہر تو ما محمد مصطفی تے ایمان آندو تو کہ حکم رب جو تے نبی دی اتباع پیروی کیو تا جے کرے ما اللہ جو رسول پیغمبر گوڑ کے پائندو جیسے تہاں جی گوڑ کھڑی کھا مچے ہوندی ہے اس پہ ساقتے ہوندی ہے فرمایو تے جے کدے منہ جی گوڑ کھڑی کھا مچے آ تا اظہر بھی ما محمد مصطفی تے ایمان آندو آ تا جے کرے اظہر پہنجی لباس پوشاک یہ رکھندو جی محمد مصطفی دی لباس پوشاک تا جے کر مسلمان بھائیو تہاں اساں دے لئی نمونو یورپ دا انسان انگریز دنیا دار بے دین طبقو نہ تہاں اساں دے لئی نمونو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی زندگی مبارک یہ چہرے تے سنت سہاری داڑھی مبارک رکھن حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت متھے کے ڈھکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت پہنجی زندگی سونن اخلاقن سونی صبر تحمل سا اپنائن محبوب مصطفی دی سنت نماز قرآن ذکر سا تعلق محمد مصطفی دی سنت خاص طرح سا شعبان المعظم جو مہینہ بلارو مہینہ اگیا 15 شعبان دی رات ان مہینے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نفلی روزو گھنو رکھدا ہن دے کرے روزو رکھدا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ رجب اے رمضان دے وچ میں جو کو مہینہ شعبان جو
اللہ سائیں پوری انسان ذات جگہ انسان دنیا میں زندہ ہوتا ہے ان انسان جی سالانہ کار گزاری رب وٹ شعبان جی مہینے میں پیش دی گیا فرشتہ رب جی بارگاہ میں سالانہ رپورٹ وہ شعبان جی مہینے میں پیش کرنا ہے اللہ سے ان بارے نماز پڑھی ان قرآن پڑھو ان گناہ کیو ان برائی کی ان جے کرے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم شعبان جی مہینے میں گھنے کھا گھنا روزہ رکھندا ہا تاکہ موجو عمل رب وٹ روزے وارو پیش تھی بیو ہن جے کرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم شعبان جی مہینے میں روزہ رکھندا 15 شعبان جی رات ملک الموت ساہ کڈن والے فرشتے کے اللہ سائیں پورے سال جو رجس دی دعا پورے سال جو رجس دے کے جن انسان دے متھا موت ہی ہو مانا ہے نا 15 شعبان کا ایندڑ سال 15 شعبان تائیں جے کے انسان فوت تھیندا انہن جو رجسٹر اللہ سے ملک الموت دے حوالے کردا ہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان دے کرے روزو گھنو رکھندا ہا تاکہ ماں محمد مصطفی جو جے کرے نالو مبارک اچے تے روزے دارن میں نالو شمار تھے عبادت میں نالو شمار تھے تاکہ مجھے امت روزے دی عبادت کرے ریو حضور صلی اللہ علیہ وسلم انجے کرے شعبان کے مہینے میں روزہ رکھندا جو محبوب مصطفی ہر مہینے میں ایام بیعت جا روزہ رکھندا تری دہاڑا لیکن کدے روزہ خوشی ونجن کہ مجبور دے کرے نہ رکھی سکن تے شعبان کے مہینے میں محمد مصطفی گھنے کھا گھنو روزہ رکھندا تے کر مسلمانو تما اسا کی تعلیم ہے تے پہریا دہاڑا انسان شعبان دا روزہ میں گزارے جے روزو انسان نتھو رکھی سکے تپو کم سے کم اوے دہاڑا گناہن کو تے بچائے دے کہ گناہ برائی میں غفلت میں نہ گزرن اللہ دے ذکر میں نیک عمل میں گزرن اے خاص طرح سا 15 شعبان دی رات ایہا شب برات انسان دے مغفرت معافی جو اعلان تھی دعا حضرت پیران پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرمائے اللہ سائیں انسان کے بعیدان دیوں ایک عید الاضحیٰ جو عید الفطر لیکن رب سائیں رحمت کے فرشتن میں بعیدان رکھو ہیں ایک 15 شعبان کی رات بھی لیلۃ القدر کی رات جو تو فرشتہ نظر کو پاک ہیں ان دے کرے یہ فرشتن جو عیدا ہیں تا دے کرے ان عیدن میں انسان بھی رب کی عبادت کرن اے ان رات اللہ دے طرفاں مغفرت معافی جو اعلان تھی ہوا هل من مستغفر اغفر له هل من مستجيب اجيب له رب سے فرمائے جو آہے کو انسان ماں رب کا معافی وٹھے تے ماں معاف کیا ماں رب کے سدے تے ماں جیو سا جواب جا ماں رب کا رزق گھرے تے ماں رب دے رزق کے وسیع بنایا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بن انسان کے ان رات معافی نہ ملندی ہے ایک مشرک بیو مشاہن حدیث پاک میں لفظ مشاہن جو ایک مشرک بیو مشاہن مشاہن کی عربی لغت میں مختلف معنی ہوا مشاہن کی معنی حسد اے کینو بیا تن کر علماء فرمایو جو کوئی انسان ساڑ کندو اندر میں حسد رکھندو ان جی بھی ان رات مغفرت نہ تھیندی پے سینن کے وسیع کرے بہراڑی دے اندر خاص طرح سا تما سا مسلمان بہراڑی وارا روزے کے بھی اہمیت دیندا سو نماز کے بھی اہمیت دیندا سو خیر خیرات کے بھی اہمیت دیندا سو جلسے کے بھی اہمیت دیندا سو مدرسے میں خیر خیرات بھی دی بھی لیکن پان میں پنجی برادری پنجے پاڑے سان رحم شفقت نہ ہی نہ انسانو محمد مصطفی فرمایو 15 شعبان دی رات جے انسان دے اندر میں حسد کینو ہوندا رب ان کے بخشے تے کرے پنجے اندر کے انسان صاف رکھے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو رب کے وہ بار پیار ہوا کہ میں رحم ہو جائے انسانو رحم سکو رحم بڑی شے ہے بنی اسرائیل دے اندر اکڑی عورت ہے گناہگار بدکار کتے جو بچو آ گل بھوک تے مرے جو ان عورت ڈٹھو تے ہن کے بھوک ہے ان ہے ہن ان کو تھاؤ نہ ہو کی پانی کڈے کو اما متھے تا رو کوٹی لاہی جوتو بدھی کرے ہیت نوڑی جھکی کچھ پانی جوتے میں آیو کچھ ان جو رو آلو تھو پو نپوڑے کرے ان گلر دی وات میں وجے بھائی رب جی ذات کے رحم آیا اللہ سے فرشتن کے فرمایا فرشتو دسو مجھے ہکڑی بانی آ دنیا میں بدکار آ گنہگار آ لیکن زندگی گناہن میں گزارے اج ان کے مجھے مخلوق کتے جے بچے گلر تے رحم تو اچے یہ عورت بدکار تھی ان تے رحم تھی کرے ماں رب بھی ان رحم دی کرے ان جا گناہ تے معاف کے ہن جلا جنت جو فیصلہ کرے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے فرمایا ایکڑو عابد ہو نیک نمازی انسان
لیکن باتیو ان جو بیو گناہ نہ ہو لیکن ان چا کہ بلی دے بچے بلنگڑے کے ان یہ رسی سا لوڑی سا ان کے بدھی کرے بھوک ان تے او ایا بھوک ان تے رہے لیٹ او نہ ان کے پانی دے نہ نہ لقمو دے نہ نہ گرا دے نہ او بلنگڑو یہ چیکی چیکی مریو رب جی ذات کے غصو آیو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو رب انہ دی عبادت نہیں کی دی پرواہ نہ کی انہ مجھے مخلوق تے رحم نہ کیو ما بھی رب انہ تے رحم نہ کندو انہ جلائے جہنم جا فیصلے تنے بٹائی صاحب فرمایو آنا کتو بھی کم بھی اگیا توری در تھی تکھا اگئی تباو نہ تا منند کی موٹے تجھے کر مسلمان ہو پہنجے اندر کے صاف کر دے انسان نماز قرآن ذکر جو مقصد یہ کونے تو ظاہری شکل شباہت دین میں ہوجے اندر میں انسان کے بغض حسد نفرت ہوجن دین جو یہ مقصد کونے ان کے اللہ سے دعا اساں کہ 15 شعبان دی رات مغفرت پہنجے رحم فضل جو فیصلو فرمائے رمضان شریف جو برکت نصیب فرمائے تمام اساں کے نیک عمل دی اللہ سے توفیق عطا فرمائے پہنجو پان برادرن میں پاڑے میں محبت ہمدردی دی اللہ سے توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ یا اللہ یا رحمان اللہ سے ان قرآن پاک دے جلسے میں حاضری قبول فرما اللہ سے جنبان ہم تجھ رضا کی خاطر خیر پہ جکا جماعت حاضر تھی سبنی خاطر راضی تھی اللہ سے شعبان المعظم جو برکتوں نصیب فرما پہنجے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہلنا دی توفیق عطا فرما اللہ سے 15 شعبان دی رات مغفرت رضا جو فیصلو فرما رمضان شریف جو برکتوں نصیب فرما بیماروں کی شفا عطا فرما ان بانڑن دے فصل مال رزق میں برکت عطا فرما دنیا بھی سونی آخرت بھی سونی فرما ایمان سا رہا ایمان سا خاتمہ خیر فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ